Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. عالم برزخ سیریز میں یا برزخ کی زندگی سیریز میں آج ایپیسوڈ نمبر 71 ہے. میں ہوں سید سعد قادری اور آپ دیکھ رہے ہیں سید سعد قادری یوٹیوب چینل. آج بات کریں گے صحابی رسول حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کھودی میں بھی ان لوگوں میں تھا. ان کی قبر جنت البقیع میں کھودی گئی تھی. جس وقت ہم ان کی قبر کی مٹی کھود رہے تھے تو قبر میں سے مشک کی خوشبو آ رہی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت محمد شرجیل بن حسنہ کی روایت ہے کہ ایک آدمی نے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر سے ایک مٹھی مٹی اٹھا لی اور اس کو گھر لے گیا تو واقعی وہ مشک تھی. طبقات ابن سعد میں ان روایات کو جمع کیا گیا ہے. اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا مقام ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم نیک کام کریں اور اس راستے پر چلیں جس راستے کا پہ چلنے کا حکم ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ وہ لوگ تھے جو گزر گئے لیکن ہمارے لیے مشعلیں جلا گئے کہ جن کی روشنی میں ہم راستہ تلاش بھی کرتے ہیں اور اپنے نصب العین تک پہنچ بھی جاتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment and subscribe to Syed Saad Qadri.